अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आखिरकार वो वक्त आ पहुंचा है जिसका सबको बेचैनी से इंतजार था। जी हाँ व्यूअर्स, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के दूसरे मरहले की अदायगियाँ जो हैं वो कल से शुरू होने जा रही हैं और इस बार हुकूमत ने कुछ अहम तब्दीलियाँ की हैं जिनका जानना हर अहले ख़ानदान के लिए ज़रूरी है, क्योंकि मुमकिन है कि आपका नाम भी उन नए अज़ला में शामिल हो चुका हो जिन्हें इस बार अदायगियों की लिस्ट में दाखिल किया गया है। इसलिए गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आखिर में हम आपको बताएंगे कि किन किन अज़ला के लोग जो हैं वो कल से अपने किस्त जो है वो वसूल कर सकेंगे, और ये भी कि किन खानदानों को 13,500 रुपये की बजाय 27,000 रुपये तक मिलने वाले हैं। तो चलिए एक लम्हा ज़ाया किए बगैर शुरू करते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले ये बात ज़हन में रखिएगा कि इस बार हुकूमत ने खास तवज्जो उन लोगों पर दी है जो पहले मरहले में रह गए थे या जिनकी तस्दीक में ताखीर हुई थी। अब दूसरे मरहले में उन सब को जो है वो शामिल किया जा रहा है जिनके कवायद मुकम्मल हैं और जिनका नया डायनेमिक सर्वे जो है वो अपडेट हो चुका है। तो अगर आपने अपना सर्वे जो है वो वक्त पर करवा लिया है तो आपके लिए ये वीडियो जो है वो आखिर तक देखना बहुत ज़रूरी हो गया है, क्योंकि हम आपको बताएंगे कि किस तरह आप अपने करीबी कैंप साइट जाकर अदायगी जो है वो चेक कर सकते हैं। लेकिन ज़रा ठहरिए, इस बार की सबसे बड़ी तब्दीली ये है कि कुछ अज़ला को इस मरहले से निकाल भी दिया गया है और कुछ नए अज़ला को शामिल भी किया गया है। अब अगर आप चाहते हैं कि आपको वक्त से पहले पता चल जाए कि आपके ज़िले में अदायगी जो है वो कल से शुरू हो रही है या नहीं हो रही, तो बस इस वीडियो को आपने मुकम्मल देखते रहना है, क्योंकि अगले चंद लम्हों में हम वो मुकम्मल लिस्ट जो है वो आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन नाज़रीन, यहाँ एक अहम बात ज़रूर समझ लीजिए, बहुत से लोग बार बार यही सवाल करते हैं कि हमें 13,500 रुपये मिले हैं मगर हमारे रिश्तेदारों या पड़ोसियों को 27,000 रुपये या 30,000 रुपये तक जो है वो मिल गए हैं। तो ऐसा क्यों हुआ है? तो आपको वाज़िया कर दूं कि ये फ़र्क किसी गलती की वजह से नहीं हुआ, बल्कि हुकूमत की पॉलिसी के तहत है। कुछ खानदान ऐसे भी हैं जिनके साबका किस्तें जो है वो रुकी हुई थी और अब उन्हें एक साथ जो है वो 2 किस्तों की रकम जो है वो दी जा रही है। इसलिए अगर किसी को 27,000 रुपये मिले हैं तो समझ लीजिए कि उन्हें पिछली किस्त भी साथ मिल गई है। जबकि जो लोग अब पहली बार या बाकायदा किस्त जो है वो वसूल कर पा रहे हैं उन्हें 13,500 रुपये जो है वो दिए जा रहे हैं। तो नाज़रीन, अब आते हैं सबसे अहम नुक्ते पर कि किन अज़ला में दूसरे मरहले की अदायगियाँ जो हैं वो शुरू होंगी। तो नोट कर लीजिए, उनमें शामिल हैं सबसे पहले नंबर पर कोयटा, तुर्बत, खिच, पंजगोर, सांगला, नौशेरो फिरोज, राजनपुर, ननकाना साहब, बिहाड़ी, दियामिर, दांचे, करामंग, बाग, कोहाट, मुजफ्फरगढ़, सुवाबी, सदनौती, वशो, खजदार, सक्कर, फैसलाबाद, पाकपतन, गवादर, लसबेला, मलेर, कोरंगी, ठट्टा, उरान, कराची सेंट्रल, कराची ईस्ट, कराची वेस्ट, उमरकोट, मीरपुर खास, थरपारकर, मठियारी, नवाबशाह, सानगढ़, चारसद्दा, पिशावर, मेहमद एजेंसी, खैबर एजेंसी, औरकजई एजेंसी, करम एजेंसी, शुमाली वजीरिस्तान, नौशेरा और हंगोर, ये तमाम अज़ला जो हैं वो हैं जिनके लिए कल से अदायगियों का आगाज जो है वो होने जा रहा है। तो नाज़रीन, अगर आपका ज़िला इनमें शामिल है तो खुशी मनाइए, आप लोगों के लिए ये खुशखबरी है। अब अपनी किस्त की वसूली के लिए तैयार हो जाएं, लेकिन एक अहम शर्त याद रखें कि आप अभी भी अहल हो, यानी कि आपके नाम पर नाअहली का नोटिस या PMT स्कोर बढ़ने का मसला ना बना हो। अगर ऐसा कोई मसला है तो पहला अपना स्टेटस जो है वो आपने ज़रूर चेक कर लेना है, ताकि मौका जो है वो ज़ाया ना हो। अब आप सोच रहे होंगे कि पैसे चेक कैसे किए जाएं, तो सुन लीजिए नाज़रीन, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की ऑफिशियल वेबसाइट पर या करीबी कैंप साइट पर जाकर आप अपना स्टेटस या अपना शनाख्ती कार्ड नंबर दर्ज करके वहां से स्टेटस जो है वो देख सकते हैं। ये बहुत ही आसान तरीका है। अगर आपके नाम के सामने अदायगी ज़ाहिर हो रही हो तो मुबारक हो, आप अपनी किस्त जो है वो जाकर वसूल कर सकते हैं। लेकिन नाज़रीन, ये बात बहुत अहम है कि इस बार हुकूमत ने सख्ती से हिदायत जारी की हैं कि सिर्फ मुस्तहिक और असल हकदार ही रकम जो है वो हासिल कर पाएंगे, क्योंकि पिछले चंद महीनों में यह देखा गया है कि कई सरकारी मुलाजमीन भी इस प्रोग्राम का हिस्सा बन गए थे, जिस पर हुकूमत ने फौरी कार्रवाई करते हुए
ایسے تمام افراد کو نااہل قرار دے دیا ہے اور انہیں نوٹیفیکیشن بھی بھیج دیے گئے ہیں کہ جتنی رقم آپ نے اب تک وصول کی ہے وہ واپسی کریں، بلکہ کچھ لوگوں کو تو سرکاری لیٹر بھی موصول ہوئے ہیں جس میں ان سے کل رقم کی واپسی کا طریقہ کار جو ہے وہ واضح طور پر لکھ دیا گیا ہے۔ تو اگر آپ کے علاقے میں کسی سرکاری ملازم کو یہ لیٹر ملا ہے تو کمنٹس میں آپ نے ہمیں ضرور بتانا ہے، کیونکہ یہ عوامی آگاہی کے لیے ضروری ہے تاکہ مستقبل میں کوئی غیر مستحق شخص اس پروگرام کا حصہ نہ بن سکے۔ اب بات کرتے ہیں ان لوگوں کی جنہوں نے اپنا ڈائنمک سروے جو ہے وہ مکمل کر لیا تھا اور کافی دنوں سے انتظار میں تھے، تو ان کے لیے بڑی خبر یہ ہے کہ اگر آپ کے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ویب پورٹل پر یہ لکھا آ رہا ہے کہ آپ کا ڈائنمک رجسٹری میں اندراج ہو چکا ہے تو آپ کے لیے گڈ نیوز ہے، تو آپ کو مبارک ہو، کیونکہ آپ دوبارہ اس پروگرام کا حصہ جو ہے وہ بن چکے ہیں۔ تو ایسے تمام لوگ اب اہل ہو گئے ہیں اور ان کی قسطیں بہت جلد جاری کی جائیں گی، تو اب انتظار ختم ہونے والا ہے۔ بس آپ اپنی باری کا انتظار کیجئے گا اور قریبی ادائیگی مرکز سے جا کر آپ نے تصدیق جو ہے وہ اپنی کروا لینی ہے۔ ایک اور بات، جن لوگوں کی اہلیت کی جانچ پڑتال کے دوران قسطیں جو ہیں وہ رک گئی تھیں، وہ پریشان بالکل بھی نہ ہو، کیونکہ وہ تمام قسطیں جو ہیں وہ محفوظ رہتی ہیں۔ جیسے ہی آپ اہل قرار دیے جاتے ہیں تو وہ ساری رقم ایک ساتھ جو ہے وہ آپ لوگوں کو جاری کر دی جاتی ہے۔ اس لیے کچھ خاندانوں کو ایک ہی وقت میں 2 یا 3 قسطوں کی رقم جو ہے وہ مل جاتی ہے۔ اب ناظرین یہاں ایک اور بات سمجھ لیں کہ اگر آپ کا PMT سکور 32 سے اوپر چلا گیا ہے تو ممکن ہے کہ آپ کو اس پروگرام سے باہر کر دیا جائے، لیکن اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ ابھی بھی مستحق ہیں تو فوری طور پر بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے دفتر آپ کو جانا ہوگا اور اپنا نیا سکور جو ہے وہ چیک کرنا ہوگا۔ اس سے آپ کو دوبارہ اہل بننے کا موقع جو ہے وہ مل سکتا ہے۔ اور یاد رکھیں، اس پروگرام کا مقصد صرف اور صرف ضرورت مند اور مستحق خاندانوں کی مدد کرنا ہے تاکہ وہ مہنگائی کے اس دور میں آسانی سے اپنی زندگی کو گزار سکیں۔ اس لیے اگر آپ واقعی ہی مستحق ہیں تو اپنا حق جو ہے وہ آپ ضرور حاصل کریں۔ ناظرین، بہت سے لوگ یہ بھی پوچھتے ہیں کہ اگر کسی کی اہلیت ختم ہو گئی ہے تو کیا انہیں آخری قسط ملتی ہے؟ تو اس کا جواب ہے جی ہاں ویورز، جب بھی کسی کو نااہل کیا جاتا ہے تو ایک آخری قسط جو ہے وہ ان کو ضرور دی جاتی ہے تاکہ وہ اپنی مالی معاملات کو سنبھال سکیں۔ اس کے بعد ان کا نام جو ہے وہ مستقل طور پر اس لسٹ سے نکال دیا جاتا ہے، اس پروگرام سے باہر کر دیا جاتا ہے۔ اب یہ بات بھی ذہن میں رکھیے گا کہ حکومت نے اب مکمل ڈیجیٹل سسٹم کو لاگو کر دیا ہے تاکہ کسی کو بغیر وجہ جو ہے وہ نااہل نہ کیا جا سکے اور ہر مستحق کو اس کا حق جو ہے وہ وقت پر مل سکے۔ اس لیے اب ہر ضلع میں نگرانی کے لیے ٹیمیں جو ہیں وہ تعینات کی گئی ہیں جو ادائیگی مراکز کی مانیٹرنگ جو ہے وہ کر رہی ہیں اور اس بات کو یقینی بنا رہی ہیں کہ خواتین، بزرگ اور معذور افراد کو قطاروں میں پریشانی کا سامنا نہ ہو۔ تو اگر آپ کو کسی مرکز پر کوئی مسئلہ پیش آئے تو فوراً سے پہلے آپ نے شکایات درج کروانی ہے، کیونکہ حکومت اب اس پروگرام کو مکمل شفاف بنانے کے لیے مسلسل کام کر رہی ہے اور اب آپ کے ہر مسئلے کا حل جو ہے وہ ممکن ہو چکا ہے۔ تو ناظرین، یہ ساری تفصیلات آپ کے لیے تھے، لیکن اب ایک اور خوشخبری بھی ہے۔ حکومت نے اعلان کیا ہے کہ آئندہ مرحلے میں احساس تعلیمی وظائف کی نئی قسطیں بھی شامل کی جائیں گی، یعنی کہ وہ بچے جن کے اسکول حاضری کے ریکارڈ جو ہیں وہ مکمل ہوں گے، 70% سے زائد ہوں گے، انہیں وظائف بھی جاری کیے جائیں گے۔ تو جن کے بچے اسکول میں پڑھ رہے ہیں وہ لازمی اپنے بے فارم جو ہیں وہ اپڈیٹ کروا لیں تاکہ آپ کو بچوں کے وظائف بھی ساتھ مل جائیں۔ اس کے علاوہ وہ تمام لوگ جنہیں پہلی بار پروگرام میں شامل کیا گیا ہے ان کے لیے بھی یہ خوشخبری کا باعث ہے کہ اب ان کے اکاؤنٹس جو ہیں وہ ایکٹیو کر دیے گئے ہیں اور وہ پہلی قسط جو ہے وہ جلد وصول کر سکیں گے۔ تو اگر آپ کا نام اس بار کی لسٹ میں ہے تو قریبی ادائیگی مرکز آپ نے ضرور جانا ہے، لیکن یاد رکھیں کسی غیر ذمہ دار یا جعلی ایجنٹ سے آپ نے رابطہ بالکل بھی نہیں کرنا، کیونکہ پروگرام صرف آفیشیل مراکز سے چلایا جا رہا ہے اور کسی بھی شخص کو گھر جا کر ادائیگی کرنے کی بالکل بھی اجازت جو ہے وہ نہیں دی گئی۔ تو محتاط رہیں ناظرین، یہ ساری اپڈیٹس آپ تک پہنچانے کا مقصد یہی ہے کہ آپ کو بر وقت اور درست معلومات جو ہیں وہ مل سکیں تاکہ آپ کا کوئی حق جو ہے وہ ضائع نہ ہو۔ اگر پہلی بار یہ ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں تو ابھی کیا بھی آپ نے کرنا یہ ہے کہ اس چینل کو سبسکرائب کر لینا ہے اور ساتھ لگے گھنٹی کے نشان کو دبا کر آل پر سلیکٹ کر لینا ہے۔ اس سے ہوگا یہ کہ جتنی بھی اپڈیٹ آیا کریں گی ان کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ سب سے پہلے آپ کو ملا کرے گا۔ تو ناظرین، ملتے ہیں اسی طرح کی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنے بھائی کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔